हुकूमत ने बलूचिस्तान के मामलात पर बराहमदाग भुट्टी को मुज़ाकरात की पेशकश कर दी है। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि बराहमदाग भुट्टी के आबाओ अजदाद ने पाकिस्तान के लिए बहुत काम किया है और उन्हें चाहिए कि वो हुकूमत से मुज़ाकरात करें। बलूचिस्तान के वसाइल पर बलोचों का हक तस्लीम करते हैं। लंदन में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए अल्ताफ हुसैन ने कहा कि बलोच रहनुमाओं से मुलाकातें जारी हैं, जबकि रहमान मलिक का कहना था कि आज़ादी की बजाय पाकिस्तान की बात करने वालों से मुज़ाकरात हो रहे हैं। रामदास भुट्टी से भी कम से न, उनके बावजूद में बहुत मेहनत की पाकिस्तान के लिए, आए हमसे बात करें, हम उनके साथ हैं। हमने रिक्वेस्ट भी की है और जो सिक्योरिटी हमारी कमेटी बनी थी पार्लियामेंटेरियंस की, उसमें उन्होंने 7 पॉइंट्स दिए हैं। हम मानते हैं उनका मुतालबा कि उनके वसाइल पे उनका हक होना चाहिए, वो सारे वसाइल उनको दिए जाएंगे, उनको हक मिलेगा उनकी ख्वाहिश के मुताबिक, और वही पॉलिटिक्स ऑफ कंसेंसस। हम चाहते हैं मेन सीन में आए, काम करें हमारे साथ और पाकिस्तान की बात करें, आज़ादी की बात न करें। अल्ताफ हुसैन ने कहा कि पाकिस्तान को सबसे बड़ा खतरा बढ़ती हुई तालिबानाइजेशन से है। निज़ाम अदल के बाद अमन कायम नहीं हुआ, बल्कि तालिबान की कार्रवाइयों में इजाफा हुआ है। इस वक्त खतरा दरपेश है, वो पाकिस्तान में बढ़ती हुई तालिबानाइजेशन है। मुआहदा हाल ही में अवामी नेशनल पार्टी का सूफी मोहम्मद साहब के साथ हुआ कि निज़ाम अदल कायम कर दें, काजी कोर्ट बना दें और दारुल क़ज़ा करार दे दें, अमन हो जाएगा। पार्लियामेंट ने इस निज़ाम अदल को मंजूर किया, लेकिन इसके बावजूद ना तो सवात में अमन आया, न तालिबान की कार्रवाइयां बंद हुई, बल्कि इस मुआहदे यानी निज़ाम अदल के मुआहदे के बाद उनकी कार्रवाइयों में बहुत इजाफा हुआ। रहमान मलिक का कहना था कि तालिबानाइजेशन को बढ़ने नहीं दिया जाएगा और कोई इस्लामाबाद पर कब्जा नहीं कर सकता। और I assure everybody, whoever has any doubt, take the doubt out. Nobody can touch Islamabad. Nobody can come near Islamabad. इंशाअल्लाह तालिबानाइजेशन को पाकिस्तान में बढ़ने नहीं दिया जाएगा और ये हमारा रिजॉल्व है। आज पीपल्स पार्टी और MQM बिल्कुल शाना बशाना है। Taliban have no right. Their days are numbered. I therefore gave a categorical commitment that they will be sorted out as they are being sorted out. मुट्ठी भर तालिबान पाकिस्तान की आवाम को सप्रेस नहीं कर सकते। MQM के कायद ने कराची के पुरतशद्दुद वाक़यात का जिम्मेदार लैंड माफिया को करार देते हुए उनके खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। गुज़िश्ता दिनों कराची में लोग पहाड़ी से फायरिंग करते हुए नीचे आते हैं और एक बस्ती पर फायरिंग करते हैं। ये हमला करने वाले लैंड ग्रैबर्स थे, लैंड माफिया के लोग थे, ड्रग माफिया के लोग थे, जराइम पेशा लोग थे और इनको ये भारी असला और पैसा तालिबान ने इन्हें, कराची में मौजूद तालिबान ने इन्हें पहुंचाया। वजीर दाखिला का कहना था कि IG की तब्दीली छोटे मामलात हैं, ताहम लैंड माफिया में किसी भी जमात के अफराद शामिल हुए तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। IG का CPU क्या मसला है? जस्ट वन कॉल वी आउट, दैट्स नॉट एन इशू। मैं ये वाज़ेह तौर पे कहना चाहता हूँ, जैसे कि अल्ताफ भाई ने भी कहा है कि लैंड का बंदा या ड्रग माफिया का किसी भी पार्टी से तल्लुक रखता हो, उसके खिलाफ हम एक्शन लेंगे। मालागढ़ में दारुल क़ज़ा के क़याम के ऐलान पर गौर के लिए कालादम तहरीक निफ़ाज़ शरीयत मोहम्मदी की शूरा का इजलास मांदरा में जारी है। इस बारे में मज़ीद जानेंगे जी न्यूज़ के नुमाइंदे ईसा खान से। ईसा, शूरा के इजलास में अब तक किन उमूर पर गौर किया गया है? जी वजी अब सुबह 8 बजे तहरीकी निफ़ाज़ शरीयत मोहम्मदी के मरकजी दफ्तर में मौलाना सूफी मोहम्मद की सरबराही में मलकन में दारुल क़ज़ा की क़याम और 2 काजियों की तैनाती और दीगर अहम उमूर के हवाले से शूरा का इजलास जारी है।
شورا اجلاس میں آج ایک اہم اعلان بھی متوقع ہے۔ رات کو جب ترجمان امیر عزت نے جی نیوز کو بتایا کہ صوبائی حکومت نے جو وعدہ کیا تھا کہ دارالقضاء میں قاضیوں کی تعیناتی مشاورت سے کریں گے، جو قاضیوں کا اعلان حکومت نے کیا ہے وہ ہمارے مشاورت سے بغیر ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جو قاضی کا اعلان ہوا ہے یہ شرعی لحاظ سے شریعت کے مطابق ہے کہ نہیں۔ جی بہت شکریہ عیسیٰ خان آپ کا۔ صوبائی سرحد حکومت نے کہا ہے کہ مالاکنڈ ڈویژن میں دارالقضاء کے قیام کے اعلان سے نظام عدل کے نفاذ کا مرحلہ مکمل ہو گیا اور اب اسلحہ اٹھانے کا کوئی جواز باقی نہیں رہا۔ اگر اب بھی اسلحہ نہ پھینکا گیا تو حکومت کارروائی کا حق محفوظ رکھتی ہے۔ محمد نعمان کی رپورٹ۔ وزیر اطلاعات سرحد میاں افتخار حسین نے مالاکنڈ ڈویژن کی سطح پر دارالقضاء کے قیام اور اس کے لیے مقرر کیے گئے 2 قاضیوں کے ناموں کا اعلان پشاور میں ہنگامی پریس کانفرنس میں کیا۔ میاں افتخار حسین نے کہا کہ دارالقضاء کا قیام مالاکنڈ ڈویژن کی عوام کا دیرینہ مطالبہ تھا، جو سرحد حکومت نے پورا کر دیا ہے، اور اس اعلان کے ساتھ مالاکنڈ ڈویژن میں نظام عدل کے نفاذ کا مرحلہ بھی پورا ہو چکا ہے۔ ہم جو کہ تحصیل کے سطح پہ، ضلع کے سطح پہ اور پھر مالاکنڈ ڈویژن کی بنیاد پہ دارالقضاء کا باضابطہ اعلان کرتے ہیں، اسی معیار پہ پورا اترنے والے آج ہم 2 قاضی صاحبان کا باضابطہ اعلان کرتے ہیں، ضیاء الدین اور معین الدین۔ وزیر اطلاعات سرحد کے مطابق دارالقضاء کے قیام اور قاضیوں کے تقرر میں مزید تاخیر مالاکنڈ کے امن کے لیے خطرے کا باعث بن سکتی تھی۔ انہوں نے کالعدم تحریک نفاذ شریعت محمدی کے سربراہ مولانا صوفی محمد سے دارالقضاء کے قیام، قاضیوں کے تقرر اور علاقے میں قیام امن کے لیے تعاون کی اپیل کی۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اب یہ دیر بڑے سوچ بچار کے بعد ہم ختم کر رہے ہیں اور ان شخصیات سے بشمول صوفی محمد صاحب سے، ان تمام لوگوں سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ اس نظام کو کامیاب بنانے میں بھرپور ساتھ دیں گے۔ وزیر اطلاعات سرحد کے مطابق مالاکنڈ ڈویژن کی سطح پر 37 تحصیلیں اور 47 پولیس تھانے ہیں۔ ہر تحصیل اور ہر تھانے کی سطح پر بھی دارالقضاء کے بینچز ہوں گے اور ہر بینچ کے 2 قاضی مقرر کیے جائیں گے۔ میاں افتخار حسین نے کہا کہ دارالقضاء اور اس کے بینچز کے قیام کے بعد مالاکنڈ ڈویژن کے عوام کو انصاف ان کی دہلیز پر ہی ملے گا۔ ہر تانے کے سطح پہ 2 قاضی ہوں گے اور ان کے پاس جو ہے وہ اختیارات جو کہ 7 سال تک سزا دے سکتے ہیں، سول اور کرمنل دونوں اختیارات ان کے پاس ہوں گے، اور اسی طرح 37 تحصیل ہیں، یہاں پہ بھی بینچ قائم کیا جائے گا اور 2 قاضی صاحبان کا بینچ ہوگا ہر تحصیل کے سطح پہ، اور ان کے ساتھ مکمل اختیار ہوگا۔ اور اس کے بعد اگر کوئی فیصلہ ایسا ہو کہ آگے جانا پڑے تو دارالقضاء اس کا اگلا مرحلہ ہوگا۔ وزیر اطلاعات سرحد کا کہنا ہے کہ مالاکنڈ میں دارالقضاء کے قیام اور قاضیوں کی تقرری کے اعلان کے بعد اسلحہ اٹھانے کا کوئی جواز نہیں رہتا، لیکن اگر اس کے باوجود اسلحہ نہ پھینکا گیا اور قانون کی خلاف ورزی کی گئی تو پھر حکومت ہر قسم کی کارروائی کا حق محفوظ رکھتی ہے۔ صوفی محمد صاحب کا یہی ڈیمانڈ تھا کہ جب آپ قاضی کورٹس لگائیں گے اور دارالقضاء مقرر کریں گے تو اس کے بعد میں اس پوزیشن میں ہوں گا کہ میں یہ اعلان کر سکوں کہ اب نظام عدل اور قاضی کورٹس کمپلیٹ ہو چکے ہیں اور دارالقضاء قائم ہو چکا ہے، تو اس کے بعد اگر کوئی اسلحہ اٹھائے گا تو وہ غدار کہلائے گا اور حکومت اس کے خلاف جو بھی اقدامات اٹھائے گی وہ حق بجانب ہوں گے، اور اس کے بعد کسی طور اسلحہ اٹھانے کی کوئی گنجائش نہیں ہے اور ان لوگوں کا نماز جنازہ پڑھانا بھی جائز نہیں ہے۔ وزیر اطلاعات سرحد میاں افتخار حسین نے مالاکنڈ ڈویژن میں قیام امن کے لیے سوات امن معاہدے سے لے کر دارالقضاء کے قیام تک صدر، وزیر اعظم اور تمام سیاسی جماعتوں اور مکاتب فکر کے رہنماؤں کے بھرپور تعاون کا شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ کیمرامین صدیق بنگش کے ساتھ محمد نعمان،